السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون. ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون. سامعين الكرام، اسے پہلی آیتوں میں ہم گفتگو سن رہے تھے سلیمان علیہ السلام کے سامنے جب ملکہ سبا کا تحفہ پہنچا تو تحفہ پہنچنے کے بعد کیا معاملہ ہوا، ہدیہ تو بھیج دیا اس نے قرائن کے ذریعہ آئیڈیا لینے کے لیے، اب جب سلیمان علیہ السلام کی عدالت میں ملکہ سبا کا تحفہ پہنچا تو پھر انہوں نے کیا رد عمل ظاہر کیا، اب اس کا ذکر ہے کہ فلما جاء سلیمان، جب قاصد سلیمان علیہ السلام کے پاس پہنچا ہدیہ تحفہ لے کر کے تو سلیمان علیہ السلام نے فرمایا کہ تم مال سے مجھے مدد دینا چاہتے ہو، مجھے تو میرے رب نے اس سے بہتر دے رکھا ہے، ایسا ہے کہ مجھے میرے رب نے اس سے بہتر دے رکھا ہے جو تمہیں دیا ہے، تم اپنے ہدیہ تحفے سے تم خود ہی خوش رہو، مجھے اس کی ضرورت نہیں ہے، جاؤ جہاں سے لائے ہو اسی کی طرف اسے لے کر کے لوٹ جاؤ، ہم ان کے مقابلے پر وہ لشکر لائیں گے جن کے سامنے پڑھنے کی مقابلہ کرنے کی ان کی طاقت نہیں، اور ہم ذلیل و پست کر کے ان کو نکالیں گے. یعنی قاصد جب ہدیہ لے کر کے پہنچا تو سلیمان علیہ السلام نے اس ہدیے کو دیکھ کر کے یہ رد عمل ظاہر کیا. اب واضح ہو گیا کہ ان کا معاملہ مال کا نہیں ہے، دولت کا نہیں ہے، زمین کا، ٹکڑے کا، ملک حاصل کرنے کا نہیں ہے، بلکہ اللہ کے دین کو پھیلانے کا ہے. اس لیے کہ مال چاہنے والا مال سے خوش ہوتا ہے، دین کو پسند کرنے والا دین سے خوش ہوتا ہے، تو اس کی اس بات کی وجہ سے اس کو رد کر دیا اور انکار بھی کیا، تعجب بھی کیا، ہدیے کو قبول بھی نہیں کیا اور ہدیے سے تعجب بھی کیا کہ ارے تم مجھے مال لا کر کے دے رہے ہو، ایسا لگ رہا ہے کہ مال دولت سے میں لالچ میں آ جاؤں گا اور کہوں گا ٹھیک ہے اور لے آؤ اور اپنے آرام سے رہو. تو اس طرح سے اس کو ظاہر کیا کہ ہدیے کو ریجیکٹ کیا اور اپنی کسی طرح کی خوشی کا اظہار نہیں کیا، اس کو ڈانٹا بھی، اس کو دھمکی بھی دیا کہ تم جاؤ لے کر کے واپس اور تیاری کرو مقابلے کی. یعنی سختی برتی، سخت انداز اپنایا اور اس کے ساتھ اللہ کی نعمت کا شکر ادا کیا کہ تم جو لائے ہو میرے رب نے مجھے اس سے بہتر دے رکھا ہے، یعنی میں تمہارے مال و دولت کا محتاج نہیں ہوں، میں تو اللہ کا نبی ہوں، رسول ہوں، تو مجھے اللہ نے جو نعمت دی ہے مال و دولت کی، رسالت و نبوت کی، یہ بہت بڑی نعمت ہے، تم لے جاؤ. اور پھر اپنی اس نعمت کا بھی انہوں نے فوراً اظہار کر دیا سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نے اس قاصد کے سامنے، اور اس کے بعد اپنی قوت کا بھی اظہار کر دیا. قوت ظاہر کرنے کے بعد اب قاصد سلیمان علیہ السلام کے یہاں سے واپس لوٹا، کیونکہ سلیمان کی طاقت کو وہ جانتا تھا، ان کی قوت کو جانتا تھا، ان کے انداز کو وہ جانتا تھا، ان کے لشکر کو جانتا تھا. سلیمان کا لشکر بہت بڑا لشکر تھا، انسان تھے اس میں، جنات تھے، پرندے تھے، جیسا کہ سورہ کی شروع میں ابتدا میں اس کا ذکر ہے، پرندے سایہ کیے رہتے، جنات بھی رہتے، انسان بھی رہتے، تو کون اس لشکر کا مقابلہ کر پائے گا. پھر اللہ کی قوت، تائید غیبی، یہ الگ حاصل تھی، سب سے بڑی نعمت تھی. تو اب اس قوت کو بھی انہوں نے ظاہر کیا، ہدیے کو بھی واپس کر دیا اور پھر اس کو قاصد کو واپس کیا اور اپنے درباریوں سے کہا کہ سنو اب کیا کرنا ہے، اس کا جو تخت ہے، جو عرش ہے، اسے یہاں واپس لے آنا ہے. قال یا ایھا الملأ ایکم یاتینی بعرشھا قبل ان یاتونی مسلمین، اے میرے درباریو، میرے سردارو، میرے صلاح کارو، اس کا جو تخت ہے بلقیس کا، ملکہ سبا کا، جس پر بیٹھ کر حکومت کرتی ہے، ان کے مسلمان ہو کر یہاں پہنچنے سے پہلے کون ہے جو میرے دربار میں لے کے آئے گا. یعنی انہیں یقین تھا کہ قاصد جب جائے گا، قوت کا اظہار کرے گا اور ہدیے کی واپسی کا ذکر کرے گا، انکار اور تعجب بیان کرے گا، تب پھر وہ دوسرا جو فیصلہ ہے
کہ اب چلو اسلام لائیں اور چلے سلیمان کے دربار میں, تو ان کے یہاں پہنچنے سے پہلے اس کا تخت میرے دربار میں حاضر ہو جانا چاہیے. تو یہ سلیمان علیہ السلام نے اپنے درباریوں کے سامنے یہ تجویز پیش کیا, یعنی دشمن کے سامنے اپنی طاقت اور قوت کو بھی ظاہر کیا اور اس کے تخت کو منگوانے کا بھی ذکر کیا. پھر کیا ہوا؟ قال عفریت من الجن انا آتيك به قبل ان تقوم من مقامك وانی علیہ لقوی امین. تو اس میں ایک طاقتور جنات تھا, اس نے کہا کہ میں اس کے تخت کو واپس لے کر کے آؤں گا, اور کہا کہ کتنی دیر میں آپ کی یہ جو مجلس سجی ہے, جو آپ بیٹھے ہوئے ہیں, یہاں سے اٹھ کر کے جتنی دیر میں اٹھیں گے آپ بیٹھے ہی رہیں گے, یعنی مجلس جتنی بھی دیر کی ہو, دربار جو سجتا ہے بادشاہوں کا گھنٹہ دو گھنٹہ چار گھنٹہ ایک گھنٹہ, یعنی دربار کے اٹھنے سے پہلے میں لے کر کے آ جاؤں گا, اور میں اس پر قادر بھی ہوں اور امانت دار بھی ہوں. یعنی کسی ذمہ داری کو اپنانے کے لیے کسے ذمہ داری دی جائے جس کے پاس طاقت بھی ہو امانت بھی ہو, یعنی طاقتور اور سخت طاقتور جنات تھا, اس نے اپنی طاقت کا اظہار کیا. یعنی ذمہ داری کے لیے صرف امانت داری ضروری نہیں ہے, طاقت کا ہونا بھی ضروری ہے. تو سلیمان علیہ السلام کے لشکر میں تو کہ جنات بھی تھے, انسان بھی تھے اور پرندے بھی تھے, تو ایک جنات نے کہا, اور وہ لشکر کتنی دور سلیمان علیہ السلام سے ملک سبا کا تخت تھا؟ کم و بیش اب دیکھیے کہ شام فلسطین کا علاقہ اور یمن کا علاقہ 1200 کلومیٹر کی دوری تھی. 1200 کلومیٹر کی دوری, دربار سجا ہے, اٹھنے سے پہلے ہی وہ لا کر کے تخت حاضر کر دے گا, تو یہ بہت بڑی طاقت کا اظہار تھا. تو اس نے کہا میں لے کر کے آ جاؤں گا. اور اس کے بعد یہاں پر اس آیت میں طاقت اور قوت اور امانت داری کا اللہ نے ذکر کیا کہ انسان کے اندر تین طرح کے لوگ ہوتے ہیں عام طور سے. پہلا آدمی جو طاقتور ہوتا ہے اور امانت دار ہوتا ہے, یہ سب سے افضل ہوتا ہے. دوسرا آدمی جو طاقتور ہے لیکن امانت دار نہیں ہے, یہ اس کے بعد ہوتا ہے, بلکہ یہ خطرناک ہوتا ہے. تیسرا آدمی امانت دار ہے لیکن طاقتور نہیں ہے, تو پھر امانت بہت زیادہ اسے فائدہ نہیں پہنچائے گی جب کچھ کر ہی نہیں پائے گا. چوتھا آدمی جو خیانت بھی کرتا ہے کمزور بھی ہے, تو سب سے بدترین ہے. تو چار طرح کے لوگ ہوتے ہیں سماج میں, اور جو لوگ ملک چلائیں, ادارہ چلائیں, کمپنی چلائیں, آفس چلائیں, اور جن کے پاس سسٹم ہو چلانے کا, تو وہ ان چار قسم کے لوگوں سے ان کا پالا پڑتا ہے. طاقتور ہو یعنی باصلاحیت آدمی ہو, کام کی اور علم کی اور نظام کو چلانے کی صلاحیت ہو, اور امانت دار نہیں ہوگا تو اسی کا تختہ پلٹ دے گا. تو طاقت قوت صلاحیت کے ساتھ امانت داری, یہ سب سے نمبر ایک درجہ ہے. نمبر دو کہ طاقت و قوت صلاحیت ہے مگر امانت داری نہیں ہے, تو اس میں حکمراں کو یا بوس کو بہت سنبھل کے رہنا پڑتا ہے, کب کہاں وہ ڈس لے, کہاں الٹ دے, تختہ پلٹ دے صلاحیتوں سے فائدہ اٹھانے کے لیے. جہاں ضرورت ہو ایسے لوگوں کی صلاحیتوں سے محتاط رہتے ہوئے فائدہ اٹھایا جائے گا, لیکن بہت ہی زیادہ محتاط رہتے ہوئے. تیسرے امانت دار ہیں مگر طاقت و قوت صلاحیت نہیں ہے, تو یہ تیسرے درجے کے ہیں. چوتھے نہ امانت داری ہے نہ صلاحیت ہے, تو یہ تو کسی کام کے نہیں ہوئے. تو اس نے اپنی طاقت اور امانت داری دونوں کا ذکر کیا, اور یہی زندگی کا دستور ہوتا ہے. سلیمان علیہ السلام کے اس واقعے سے ایک سبق اور ملتا ہے کہ انسان زندگی کا ٹائم ٹیبل مقرر کرے, مشورہ لے, مشورہ دے, طلب کرے. اور جیسے ملک چلانا ہے تو دربار ہوتا ہے, ایک آدمی جیسے بوس ہے آفس میں بیٹھتا ہے, کسی اسٹاف کو ملنا ہے, کسی جو ہے دوست ساتھی کو ملنا ہے, یعنی کوئی اگر چند لوگوں کا ذمہ دار ہے تو اسے اپنا وقت خاص کرنا پڑتا ہے لوگوں سے ملنے کے لیے, لوگوں کی ضرورتوں کو جاننے کے لیے, ورنہ پتہ کہ لگا کہ لوگ انتظار کر رہے ہیں ملنے کے لیے اور آپ ملے ہی نہیں. تو یہ بھی ایک سبق ہے کہ کس طرح وقت کو مینج کیا جائے تاکہ عوام ایک دوسرے سے جڑی رہے. وقت کی ترتیب اور تعین یہ سلیمان علیہ السلام کے واقعے سے ملتی ہے کہ جو جتنا بڑا ذمہ دار ہوگا اتنا بڑا وہ وقت کا پابند ہوگا, وقت کو مینج کر کے چلنے والا ہوگا. اور وقت کی پابندی کے لیے سب سے بہترین چیز یہ ہے کہ آدمی رات کو جلدی سو جائے اور صبح جلدی اٹھ جائے, یعنی جو سنت میں بتایا گیا نا کہ عشاء کے بعد سو جاؤ, باتیں نہ کرو, اور اس کے بعد فجر میں اٹھ جاؤ, یا
تہجد کا کوئی پابند ہو، فجر پڑھے، فجر کے بعد پھر مجلس منعقد ہوں، تو رات کو جلدی سونا، صبح جلدی اٹھنا، یہ کامیاب لوگوں کی نشانی ہے. وقت کی پابندی، وقت کو مینج کرنا، یہ کامیاب حکمراں کی نشانی ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں سلیمان علیہ السلام کے واقعے سے سبق حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں اپنے اوقات کی قدر و قیمت کی توفیق بخشے. آمین. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. میرے بھائی اور دوستو، ہمارے ساتھ آپ جڑے رہیے، اس کے بعد دیکھیے کہ سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کا جب تخت لینے کے لیے قاصد نے اپنا واقعہ پیش کیا اور پھر تخت لایا کون، کیا واقعہ ہے، اس کے ساتھ انشاءاللہ ہم اگلی گفتگو شروع کریں گے. جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دین کی بات عام کرنے میں آئی پلس ٹی وی کی مدد کریں. پے ٹی ایم یا گوگل پے کے لیے ہمارے نمبرز پر ٹرانسفر کریں. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.